अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को शाबानुल मुअज़्ज़म अब चलता है इस महीने का 17वीं तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा आती उसके बारे में मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। आज की पहली बात आपको इस्लामी तारीख़ के बारे में आज हमें बात करने जाती हैं सहाबा को। हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा का तो हम इसके पहले भी बोल लिए थे। साहबा नो जो मरतबा ने हती उनको अनहु बोलती, बैकवान जो हती उनको अनहा बोलती। इस्लाम में सबसे पहले शहीद होने वाली खातून हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हु हैं। कतो सबसे पहले शहीद हुए सो खातून में कतो औरता में हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हु हैं, जो हज़रत अम्मार रदियल्लाहु अन्हु की वालिदा कतो उनके अम्मी और हज़रत यासिर रदियल्लाहु अन्हु की बीवी हैं। कल हमें बात कर लिए थे नहीं हज़रत अम्मार रदियल्लाहु अन्हु को, इन्हों उनके हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा को अम्मी होती, हज़रत यासिर रदियल्लाहु अन्हु को उनके अब्बू होती। ये ख़ानदान वो है जिसने शुरू ही में इस्लाम कबूल कर लिया था। बनु मखज़ूम के लोगों ने गुस्से में आकर पूरे ख़ानदान यासिर पर जुल्म करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि हज़रत यासिर रदियल्लाहु अन्हु का इंतकाल हो गया। हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा हज़रत अबू हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु अन्हु की बांदी थी। उन लोगों ने आज़ाद करके हज़रत यासिर से निकाह कर दिया था। हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा को उनके शौहर यासिर और बेटे अम्मार के साथ सज़ा दी जाती और कुफ़ार सज़ा देने में कोई कमी नहीं करते थे। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र इस मज़लूम ख़ानदान पर होता, मज़लूम का तो जुल्म करते इस वाले के ऊपर, इनके ऊपर करते स्टम्पो गुज़रते हैं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सब्र करने की तलकीन फरमाते और जन्नत की बशारत देते। एक मर्तबा इसी तरह उन तीनों को सज़ा दी जा रही थी कि अबू जहल वहाँ से गुज़रा। उसने हज़रत सुमैया रदियल्लाहु अन्हा को बहुत बुरी गाली दी और नेज़ा मारकर कतो चाकू को नेज़ा बोलते उन्हें शहीद कर डाला। ये इस्लाम में शहादत पाने वाली पहली खातून हैं। अब दोमी बात अल्लाह की खुदरत के बारे में। शिकारी परिंदा बाज, शिकारी परिंदा का तो शिकार करता सो एक परिंदा, उसका नाम आपको बाज। बाज का तो अब तो स्क्रीन पर दिखता, देखो ये हमें देखे हती ईगल कर बोलती नहीं, चील कर को बोलती नहीं, उसे बोलती हैं। इसके बारे में बात कर लेंगे। बाज एक शिकारी परिंदा है जिसे अल्लाह ताला ने जिस्मानी क़ुव्वत का तो ताकत और फ़िज़ा में उड़ने की बेहतरीन सलाहियत से नवाजा है। फ़िज़ा में का तो आसमान में उड़ने की बारे में बेहतरीन सलाहियत से नवाजा है। उसकी हड्डियाँ खोखली होती हैं मगर उसमें हवा भरी होती हैं, जिसकी वजह से फ़िज़ा में उड़ने का तो ऊपर आसमान में उड़ने, ज़मीन पर उतरने और शिकार करने में बहुत आसानी होती है। उसकी आँख पर 2 पपूते होते हैं। पपूते का तो पलका बोलती नहीं, ऊपर नीचे हम लोग जो पलक मारते हती वो 2 हतींगते, जिससे अपने बच्चों को ग़िज़ा देते वक्त, ग़िज़ा का तो खाना देते इस टाइम को बच्चों को, उनकी उछल कूद और पंजा लगाने के खौफ से अपने पपोटे से कतो अपने पलकों को आँख की हिफाजत करता है। एक्स्ट्रा हतीं कई एक्स्ट्रा हतींगा तो हिफाजत के वास्ते। आखिर ये सारी सलाहियतें किसने अता की? यकीनन ये अल्लाह ही की खुदरत का करिश्मा है। अब 3वीं बात एक फ़रस के बारे में।
روزے کا کفارہ ادا کرنا، کفارہ کا تو اس کے بدلے میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ میں تو ہلاک ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ میں نے روزے کی حالت میں بیوی سے صحبت کر لی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کفارہ ادا کرنے کا حکم دیا۔ ترمذی حدیث 724 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ کیا گتو، اگر کسی شخص نے رمضان کے روزے کی حالت میں بیوی سے صحبت کر لی تو اس پر مسلسل 60 روزے رکھنا، اور اگر اس کی طاقت نہ ہو تو 60 مسکینوں کو پیٹ بھر کھانا کھلانا واجب ہے۔ اب آپ کو 4ویں بات ایک سنت کے بارے میں، جوتا چپل کس طرح پہننا سنت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی جوتا پہنے تو پہلے دائیں پیر میں پہنے اور جب اتارے تو بائیں پیر سے پہلے اتارے، تاکہ دایاں پہننے میں پہلے ہو اور اتارنے میں آخر میں ہو۔ صحیح بخاری حدیث 5855 کے ریفرنس میں سے۔ 5ویں بات ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، اندھیرے میں مسجد جانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسجد کی طرف تاریکی میں چلنے والوں کو قیامت کے دن مکمل نور کی خوشخبری سنا دو۔ کہتے اندھیرے میں کون ہے تو مسجد جاتی کہ اندھیرا کو تو صبح کا اندھیرا، شام کا، رات کا، کون ہے تو جاتی کہ ان کو مکمل نور کی خوشخبری سناتی ہیں قیامت کے ٹائم پہ۔ ابو داود 561 بریدہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات ایک گنہ کے بارے میں، کسی کی تعظیم کے لیے کھڑے ہونا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو یہ بات پسند ہو کہ لوگ اس کے لیے تعظیمان کا تو کھڑے ہو تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ ابو داود 5229 معاویہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات دنیا کے بارے میں، زندگی بڑی نعمت ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ آدمیوں میں کون بہتر ہے، یعنی کس قسم کا آدمی آخرت میں زیادہ کامیاب ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص جس کی عمر لمبی اور اس کے اعمال اچھے رہے۔ پھر اسی نے پوچھا کہ آدمیوں میں زیادہ برا اور آخرت میں زیادہ خسارے والا کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کی عمر لمبی اور اعمال اس کے برے ہو۔ مسند احمد 20481 کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو 8ویں بات آخرت کے بارے میں، جنتی عورت کی خوبصورتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر جنت کی کوئی عورت زمین والوں کی طرف جھانک لے تو زمین اور آسمان کے درمیان کی تمام چیزوں کو روشن کر دے اور ان کو خوشبو سے بھر دے، اور اس کے سر کی اوڑھنی دنیا اور تمام چیزوں سے بہتر ہے۔ صحیح بخاری حدیث 2796 انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات طب نبوی سے علاج، مدینہ منورہ کی اجوا کھجور کے فوائد۔ اجوا کھجور ہمیں سب بھی سنے ہتی۔ اجوا کھجور کی اسپیشالٹی کیا گو تو خود ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مبارک سے ڈالے سو جھاڑا کو اجوا کھجور کیا بولتے ہیں تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح سویرے مدینہ منورہ کی 7 کھجوریں کھائے گا تو اسے شام تک زہر سے نقصان نہ پہنچے گا۔ صحیح مسلم حدیث 5459 سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 10ویں بات
قرآن کی نصیحت کے بارے میں، سلام کا جواب بہتر طریقے سے دو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تمہیں کوئی سلام کرے تو تم اسے بہتر طریقے پر سلام کرو، اس کا جواب دو، یا کم سے کم ویسا ہی الفاظ میں اس کا جواب دو۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حساب رکھنے والا ہے۔ سورہ نساء میں 80 آیت میں ہے سب باتیں، جیسا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بولے تو پورا بولنا، کم سے کم وعلیکم السلام کر کو بولتے نہیں جواب، ویسا تو بھی دینا کر کو۔ قرآن میں سورہ نساء میں 80 آیت میں ہے سب بات یہ۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 17 شعبان المعظم کے بارے میں ہمیں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 18 شعبان المعظم کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔